आपके ज़हन में मार्फत इलाही का क्या मतलब है? मेरा ख्याल है कि हमारी जिंदगी में मौजूद है हुँ। यानी आप इसको अगर समाज में थोड़ा-सा मज़ीद खोल दें कि नहीं खुदा की ज़ात मौजूद है, हम उसको मानते हैं, उसको अब समझा कैसे जाए? उसको किस हद तक हम समझ सकते हैं? यही आप कह रहे हैं? हुँ। एक्सीलेंट, एक्सीलेंट। थैंक यू माज़ भाई। रेहान भाई आपका भी माइक ऑन हुआ था, तो आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे? हुँ, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। साथ भी आपका माइक दोबारा ऑन हुआ था। हाँ, एक्सीलेंट, एक्सीलेंट। साथ भी बड़ा अच्छा पॉइंट आपने ऐड किया इसमें। तो हम इसको इंशाल्लाह देखते हैं आगे। मार्फत इलाही का सही मफ़हूम क्या है? अब इसमें मैंने डिफरेंट सोर्सेस से बुनियादी तौर पे तज़किया नफ्स किताब है मौलाना अमीन हसन इस्लाही की, वो बहुत अच्छी इस मामले में किताब है। मौलाना वहीदुद्दीन खान ने इस पे बहुत काम किया है, उनकी ये किताब वो भी मेरे ज़ेर मुताला रहेगी इस दौरान, और उस्ताद जावेद गांधी साहब की भी। और इसके अलावा भी मैं ऑनलाइन सोर्सेज में मैं देख रहा हूँ, आजकल इस मामले में पढ़ रहा हूँ, तो वो जो चीज़ सामने आती है वो मैं सामने रख रहा हूँ आपके, कि मार्फत के जो लफ्ज़ी मानी है, जो लिटरल मीनिंग है, वो पहचानने के, कि हम किसी चीज़ को जब पहचानने की कोशिश करते हैं, तो हम बोलते हैं कि उसकी मार्फत हासिल करना चाह रहे हैं। जब हम दीनी इस्तिलाह के तौर पे इस लफ्ज़ को इस्तेमाल करते हैं, तो इसका मतलब है कि आदमी अल्लाह ताला को पहचाने। ये वही बात है जो साद भाई ने भी की, रेहान भाई ने, माज़ भाई ने, कि असलन हम अल्लाह ताला को मानते तो हैं बतौर मुसलमान या बतौर इंसान भी, बाकी मज़ाहिब के लोग भी, लेकिन वो अल्लाह ताला कैसा है, अल्लाह ताला के उसके अफ़आल क्या हैं, अल्लाह ताला की सिफ़ात क्या हैं, वो किस तरह का है, वो हम हमारे उससे उसके हमारे से क्या तकाज़े हैं, ये सब की सब चीज़ें मार्फत के अंदर आती हैं, यानी उसको पहचानना। वो अपने शऊर को इस तरह बेदार करे, यानी कि एक इंसान अपने शऊर को इस तरह बेदार करे। मार्फत का मतलब ये है कि उसको खालिक और मखलूक और अब्द और माबूद के दरमियान ताल्लुक की गहरी पहचान हो जाए। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आई थिंक ये मौलाना वहीदुद्दीन खान ने लिखा, कि ये चीज़ समझ आ जाए कि मेरी प्लेस क्या है और मेरे खालिक की क्या प्लेस है। मैं किस जगह पे खड़ा हूँ, मेरा मालिक किस जगह, मेरा उसके ताल्लुक की बुनियाद क्या है, और मेरे उसके ताल्लुक की जो बुनियाद है उसकी हकीकत क्या है, यानी मैं उसके सामने क्या हूँ, वो मेरे लिए क्या है, वो इस दुनिया में क्या है, आखिरत में उसका क्या मामला होगा, उसकी क्या हैसियत है, उसकी क्या हकीकत है। ये चीज़, इसकी गहरी पहचान हासिल करना जो है, ये मार्फत के अंदर आएगा। और जब हम ये देखेंगे कि खुदा के सुनन क्या है, तो वो हमारे से बहुत डायरेक्टली मुतल्लिक होंगे, उसकी सिफात भी हमसे डायरेक्टली मुतल्लिक होंगी। तो वन बाय वन इंशाल्लाह हम लोगों ने कुरान सेशन में ये भी सिलसिला शुरू किया है मिलके, कि हम उसमें सिफात भी डिस्कस करेंगे वन बाय वन इंशाल्लाह, तो हम उससे भी फर्दर अंडरस्टैंडिंग हासिल करेंगे। तो हकीकी इल्म जो है, जिससे इंसान की रूह और उसके दिल को तमानियत और तसल्ली हासिल होती है, उसका सरचश्मा खुदा की मार्फत है। यानी अगर आप ये, और इसकी तफसील बहुत बड़ी तफसील है क्योंकि टाइम नहीं है, लेकिन मौलाना इस्लाही ने इस पे 2-3 सिफात इस सिर्फ एक जुमले को एक्सप्लेनेशन में लिखा, कि इंसान अगर इस दुनिया में आँख खोले और आप इमेजिन करें कि इस दुनिया में कोई खुदा का तसव्वुर ना पाया जाता हो, इंसान इस दुनिया में आए और इस दुनिया में खुदा के बारे में बताने वाला कोई ना आए, और ना ही आपकी फितरत में से कोई आवाज़ आए, तो इंसान शायद इस मामले में बावला हो जाए कि उसको ये समझ ना आए कि ये सब कुछ कहाँ से आ गया।
تو جو خدا کا تصور آ جانا اس پوری ایکویشن کے اندر جو ہے وہ انسان کی روح اور دل کو طمانینت و تسلی دیتا ہے. یعنی انسان کا ذہن بالکل صحیح جگہ پہ آ جاتا ہے. اس کا ذہن جو ہے وہ سمجھیں یہ ایکویشن جب برابر بیٹھتی ہے تو اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اصل میں دنیا کہاں سے آئی ہے, میں نے کہاں پہ جانا ہے, اس دنیا کا کیا جواب ہے, آخرت میں کیا معاملہ ہوگا. سب کی سب چیزیں اپنی جگہ پہ. وہ جو ایگزسٹینشیل کویسچنز ہیں ان کا آنسر مل جاتا ہے اس کو. تو حقیقی علم جو ہے وہ یہی ہے اصل میں کہ انسان خدا کی معرفت حاصل کرے. تو یہ اس کا مطلب یہ کہ معرفت پھر شعوری دریافت کا نام ہے. یعنی پھر یہ نہیں ہے کہ میں پیدائشی مسلمان ہوا, پیدائشی طور پہ مجھے کسی نے بتا دیا کہ میرا وہ خدا ہے. وہ اصل میں شعوری دریافت کا نام ہے. شعوری طور پہ, جیسے سعد بھائی نے بھی ذکر کیا کہ شعوری طور پہ ہم نے کچھ ایسی اپنے ارد گرد اللہ کی جو آیات ہیں, اس کی نشانیاں, ان پہ غور کرنا ہے, جس سے ہمیں ایک اللہ تعالیٰ کا ایک تعارف ہمیں ملے گا. اور جو تعارف اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں کیا اس کو پڑھنا ہے. وہ بھی ایک شعوری دریافت ہے اصل میں, وہ کوئی پراسرار چیز نہیں ہے. یہ چیز کیوں یہاں پہ لکھی؟ کیونکہ جو ہمارے ارباب تصوف ہیں, جو صوفی ہیں, ان کے ہاں جب یہ لفظ بولا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت ہو, تو اس سے آدمی کا ذہن اصل میں خدا کی ذات کی طرف جاتا ہے اور اس کے انوار و تجلیات کے مشاہدے کی طرف جاتا ہے. یعنی اب اس کا مطلب کیا ہے, ان الفاظ کا کیا مطلب ہے کہ صوفیاء کے ہاں جب معرفت کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے, خاص طور پہ ان کے جو بڑے صوفی ہیں, تو وہ اصل میں یہ نہیں کہہ رہے ہوتے کہ خدا کی صفات کو ہم دیکھ لیں گے یا اس کی ہمارے ارد گرد جو آیات ہیں ان کو دیکھ لیں گے, بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہوتے خدا کی ذات, یعنی اس کی جو پرسنالٹی ہے, اس کی جو پرسنالٹی سے مراد میں یہاں پہ اس کا, اگر میں یہ کہوں کہ سعد بھائی دکھنے میں کیسے ہیں, اور پھر خدا کی صفات یعنی خدا دکھنے میں کیسا ہے, اور پھر اس کے اندر سے جو انوار و تجلیات نکلتی ہیں, اس کے نتیجے میں جو مشاہدات ہوتے ہیں, اس کے نتیجے میں جو انسان اس دنیا کی اور آسمان کی اور جو دوسری دنیا ہے اس کی جو سیریں کرتا ہے, اصل میں ارباب تصوف کے ہاں یہ لفظ اس سینس میں بولا جاتا ہے. تو اسی لیے پھر ان کے ہاں اس کی سٹیجز مختلف ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ سلوک کے رستے میں پھر آپ عامی ہوں گے یا پھر خواص ہوں گے یا عکس الخواص ہوں گے, اور ہر ایک کے لحاظ سے پھر آپ کتب ہوں گے, ابدال ہوں گے, آپ شاید ولایت کے کسی ایک خاص مقام پہ ہوں, اس کے لحاظ سے پھر آپ کو معرفت الگ الگ ہوگی. تو لیکن ہم اس لفظ سے ایسی کوئی چیز مراد نہیں لے رہے, کیونکہ ہمارے نزدیک سے مراد ہے کہ جہاں سے میں نے جن علماء کی میں نے یہ بات یہاں پہ لکھی ہے, ان کے نزدیک معرفت الہی کا مطلب یہ ہے کہ خدا کے وجود کو دلائل کے ساتھ مان لیا جائے. یعنی دلائل, عقلی دلائل, فطری دلائل, شعوری طور پہ خدا کے وجود کو مان لیا جائے. یعنی یہ کوئی اندھا بلیف نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم غیب میں رہتے ہوئے اللہ پر ایمان لے کے آ رہے ہیں, اور غیب میں رہنے کا مطلب ہے کہ ہم بن دیکھے ایمان لے کے آ رہے ہیں, بغیر سوچے سمجھے ایمان نہیں لے کے آ رہے. تو پہلی چیز یہ ہوگی, پہلا سٹیپ یہ ہوگا. پھر ہم یہ جان لیں کہ خدا کی ذات کے بارے میں صحیح علم کیا ہے. یعنی کہ خدا کی ذات جب میں کہوں گا آگے سیشنز میں بھی, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ذات, پرسنالٹی, اس کا وہ دیکھنے میں کیسا ہے, اس کے بارے میں صحیح علم. یعنی کہ کیا ہم اس کو آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں خدا کو, اس کے بارے میں صحیح علم کیا ہے, اس کو بندہ ٹھیک طرح جگہ پہ رہ کے سمجھ لے. پھر تیسری چیز یہ کہ خدا کی صفات کیا ہے, اور اس کی صفات قرآن پاک میں مختلف مقامات پہ پہنچی. تو عقل ہمیں یہ بتا دے گی کہ اس دنیا کا خالق ہونا چاہیے, لیکن وہ خالق کیسا ہے وہ قرآن آ کے بتائے گا, وہ اللہ کی کتاب آ کے بتائے گی کہ وہ خالق ہے کیسا, اس کی صفات کیا ہے. اور آخری چیز یہ بھی قرآن ہی بتائے گا, یہ اللہ کی کتاب ہی بتائے گی کہ خدا کے سنن کیا ہے, یعنی وہ معاملہ کیسے کرتا ہے, اس کی پریکٹسز کیا ہیں, اس نے دنیا کیوں بنائی ہے, وہ افراد اور قوموں کے ساتھ وہ کیا معاملہ کرے گا, یعنی کہ لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا اور قوموں کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے, افراد کو وہ ہدایت کیسے دیتا ہے, گمراہی کیسے ملتی ہے, یہ سب کی سب چیزیں اس کی پریکٹسز ہیں. تو اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ اگر یہ جو 4 چیزیں میں نے گرین فونٹ میں لکھی ہیں, اس کو اگر ہم سمجھ لیں گے تو خدا کی وہ معرفت حاصل ہو جائے گی جو کہ مطلوب ہے, جو کہ اصل میں جہاں تک انسان اپنی تمام تر ریسٹرکشنز کے بعد پہنچ سکتا ہے, وہ جو میکسیمم پوائنٹ ہے وہ مل جائے گا.
اب اس سلائڈ میں اگر کوئی چیز زیر بحث آنی چاہیے، کوئی چیز مسنگ ہے تو آپ ساتھی پلیز اس میں ایڈ کر دیں. اگر کوئی چیز ایسی ہے جو کہ ابہام پیدا کر رہی ہے، کلیئر نہیں ہے. جی جی. جب میں خدا کی ذات کہوں گا سیشنز میں تو اس کی ذات سے مراد ہے کہ اس کی وہ دیکھنے میں کیسا ہے. مثال کے طور پہ تو صفات جو ہے وہ کریکٹرسٹکس ہے، اور ذات سے مراد جب میں آگے بھی یوز کروں گا، اس کو کلیئر کروں گا انشاءاللہ، کہ خدا کی ذات کا مطلب ہے کہ وہ دیکھنے میں کیسا. جیسے حضرت موسیٰ نے کہا تھا کہ اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، یا یہود نے کہا تھا کہ ہمیں جب تک ہم دیکھیں گے نہیں تب تک مانیں گے نہیں. تو اس کے بارے میں صحیح بات کیا قرآن پاک کیا بتاتا ہے کہ کیا ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں؟ قیامت والے دن دیکھیں گے تو اس کا کیا معاملہ ہوگا. تو ان دونوں میں یہ فرق ہے. صفات یہ ہیں کہ وہ رحیم ہے، وہ علیم و حکیم ہے، وہ قدیر ہے، اس طرح کی جتنی بھی صفات ہیں. صاحب بھی واضح ہوگی بات یہ؟ ہاں جی جی. آپ دو میں توڑ سکتے ہیں. ہاں ہم یہ کر سکتے ہیں کہ مثال کے طور پہ اگر آپ ساتھ بھی آپ نے اگر 35 منٹ پہ نکلنا ہے تو یہ ہو سکتا ہے کہ گاڑی میں آپ مزید 5-8 منٹ دے دیں. میں اچھا جو پونے پونے 9 بجے ہے، پونے 8 بجے جماعت. اچھا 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 اچھا. تو 35 پہ ختم کر لیں. 35 مزید 10-15 منٹ میں انشاءاللہ. ہاں ریکارڈنگ. ہاں دیکھتے ہیں انشاءاللہ، نیکسٹ ٹائم سے کوشش کرتے ہیں پھر کچھ آگے پیچھے کر لیں. آج میں کوشش کروں گا کہ پونے 5 تک ختم کر لوں پھر انشاءاللہ. تھینک یو. جی جی بابی آپ کی آواز آ رہی ہے. جی جی. جی جی. ہم، جی جی بالکل. جی جی. ہم، بالکل. ہم، بالکل بالکل ٹھیک بات. ہم، بالکل بالکل ٹھیک. آپ کی بات سے 100% اگری کرتا ہوں بابی. یعنی اصل میں یہ یہاں پہ یہ چیزیں بتانے کا مقصود یہ تھا کہ یعنی اس دنیا میں ہم خالق کو، اپنے خدا کو جتنا سمجھ سکتے ہیں وہ انہی 4 ذرائع سے سمجھ سکتے ہیں، جتنا بھی سمجھ سکتے ہیں. یعنی کہ ہم اس کی صفات کا کچھ پرتو رکھتے ہیں اپنے اندر. مثال کے طور پہ خدا رحیم ہے، ہمارے اندر بھی رحم کی صفت ہے، لیکن اس کا مقابلہ ہمارے اندر جو صفت ہے رحم کی، اس کا خدا کے ساتھ جو مقابلہ، خدا کے اندر جو رحم کی صفت ہے، رحیم کی صفت جو ہے اس کا مقابلہ، یا ہماری جو انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے اس کی رحمت کی یا اس کے علم کی، وہ بہت ہی کم ہے. یعنی ہمیں بہت کم علم دیا گیا ہے. لیکن جتنا بھی ہم کر سکتے ہیں، جتنا بھی ہم خدا کی معرفت حاصل کر سکتے ہیں، وہ انہی 4 ذرائع سے کر سکتے ہیں. اور اس میں آف کورس پرسن ٹو پرسن جتنا ایک بندہ اس میں اپنے آپ کو مزید اس کے کا مراقبہ کرے گا، اگر میں صوفیاء کی ٹرم یوز کروں،
या इसके ऊपर गौर व फिक्र करेगा, जितना इसके बारे में दोबारा याद दहानी अपनी करेगा, उतना उसकी मार्फत बढ़ती जाएगी। लेकिन होगी इसी दायरे के अंदर, यानी ये क्लेम ये है जो खास तौर पर बाब तसव्वुफ का क्लेम है, उसके मुकाबल में ये क्लेम है कि ये 4 हैं असल में दायरे जिनके अंदर आप बस रह सकते हैं, इससे बाहर निकलने का आपकी हैसियत नहीं है। क्या मैं बात वाज़ेह कर सका बाबर भाई? मेरे ख्याल है मेरी और आपकी बात में कोई फ़र्क नहीं है, मैं सिर्फ ज़राए का, आपने जैसे रोड मैप जिसे कहा, ज़राए हैं। थैंक यू। तो यानी ये चीज़ वाज़ेह कर ली जाए कि ज़ात का मतलब ये है कि मैं जब मिसाल के तौर पे बाबर भाई को या साद भाई को मैं जब देखता हूँ, तो देखने में वो कैसे दिखते हैं, यानी उनके मिसाल के तौर पे शक्ल कैसी है, उनके हाथ-पैर कैसे हैं, कद-ओ-कामत कैसा है। तो जब हम ज़ात कहते हैं तो इसका ये मतलब होता है। सिफ़ात के साथ भी बाबर भाई एक अच्छी पर्सनैलिटी रखते हैं, यानी अच्छी अखलाकी शऊर रखते हैं, वो एक अपने अंदर रहम रखते हैं, वो अच्छे दोस्त हैं। इस तरह की तमाम सिफ़ात जो हैं वो ये हैं। खुदा के मामले में भी बिल्कुल इसी तरह ही है। और ये जो 4 चीज़ें हैं, ये असल में वो ज़राए हैं जिनके ज़रिए से हम खुदा को पहचान सकते हैं। जितना भी इस वक़्त हमारी अक्ल है, जितनी भी हम कोशिश करेंगे और जितना हद तक, वो यकीनन उतनी नहीं हो सकती जितनी खुदा की ज़ात। अच्छा, इसमें एक चीज़ और समझ लेनी चाहिए कि ये असल में हमारे इंसानों की अपनी ज़रूरत है। ये बड़ा अच्छा एग्ज़ैम्प्ट मौलाना इस्लाही ने लिखा अपनी किताब में तज़किया नफ्स में, कि ये कैसे हो सकता है कि इंसान किसी आलीशान और आरास्ता और पेरास्ता महल के अंदर उतर जाए। यानी आप मिसाल के तौर पे देखें कि इस दुनिया को वो महल समझें, जिस महल की मिसाल यहाँ पे मौलाना इस्लाही दे रहे हैं कि ये दुनिया एक आलीशान और आरास्ता और पेरास्ता महल है। तो ये नहीं हो सकता कि एक इंसान किसी आलीशान आरास्ता और पेरास्ता महल के अंदर उतर जाए, उसकी हर चीज़ से बेतकल्लुफ़ फ़ायदा उठाना शुरू कर दे, उसके एक-एक गोशे और करने की तहकीक व तफ्तीश शुरू कर देगा, उसके मख्फ़ी ख़ज़ानों और पोशीदा दफ़ीनों तक की छानबीन करने लग जाएगा, और ये सब कुछ करने से पहले वो ये दरियाफ़्त करने की ज़रूरत महसूस नहीं करेगा कि उसका मालिक कौन है, यानी उस महल का, उस घर का मालिक कौन है। इमेजिन करें कि आप ऐसे महल में घुस जाएँ जिसका दरवाज़ा खुला हो, आप उसके अंदर दाखिल हों, और दाखिल होने के बाद आपको ये सब कुछ नज़र आ रहा हो, खूबसूरत महल है, उसके अंदर बड़ी नेमतें हैं, उसके अंदर बड़ी अल्लाह ताला की उसके उस महल के मालिक की बहुत सारी चीज़ें, कीमती चीज़ें अंदर पड़ी हुई हैं, और आप जाके उनको इस्तेमाल करने लग पड़े, बल्कि वहाँ जो छुपी हुई अलमारियाँ हैं उनको भी खोल के अंदर से देखने लग पड़े कि अंदर क्या पड़ा हुआ है, और आपके ज़हन में ये सवाल ना आए कि इसका मालिक कौन है। ये मुमकिन नहीं है। वो उसको अपने महल में घुसने देने का इरादा भी रखता है या नहीं? यानी क्या वो मालिक जो है उस घर का, वो ये इरादा रखता है कि मैं उसके अंदर घुसूँ, उस घर के अंदर कि नहीं? और अगर बिलफ़र्ज़ वो उसको उसमें कुछ तसर्रुफ़ करने की इजाज़त दे भी रहा है, तो उस पर उसने कुछ पाबंदियाँ और शराइत भी आयद की हैं, बगैर किसी पाबंदी और शर्त ही के उसने पूरा महल उसके हवाले कर दिया। यानी कि ये समझे तो ये इंसान की ज़रूरत है कि द मोमेंट वो ये समझेगा कि ये जो दुनिया है ये कोई मादे का ढेर नहीं है, बल्कि एक खूबसूरत महल है। ये एक आलीशान और आरास्ता और पेरास्ता महल है। तो उसके ज़हन में जो पहला सवाल ये आएगा वो आएगा कि ये इस दुनिया का खालिक है, तो उसकी क्या पहचान है? उसको मैं कैसे पहचानूँ? तो यानी अगर एक चोर या एक नकाबज़न जो है, वो तो ऐसा कर लेगा कि मालिक का सोचे बगैर अंदर घुस के ये सब करने लगे, लेकिन कोई शरीफुन नफ्स इंसान जो है, जो सही फितरत पे खड़ा है, वो कभी भी ऐसा नहीं कर सकता। तो खालिक की जो पहचान है, सही पहचान जो इंसान की अपनी ज़रूरत है, ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। यानी ये ज़रूरत हमारे लिए हमारे अंदर पैदा हुई है। ये अल्लाह का बड़ा करम है कि उसने इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए कुरान नाज़िल कर दिया, और बाकी चीज़ें जो हैं वो अंबिया के ज़रिए से भेजी। अब हम उस पॉइंट पे आ रहे हैं, साथ भी आपके पास 5 मिनट हैं, तो मैं अब उसी पॉइंट पे आ रहे थे, ज़ात के पॉइंट पे, कि मारिफत इलाही की हदूद क्या है? यानी कि वो कौन-सी हद है जिससे बाहर हम निकल नहीं सकते? कौन-सी हद है जिस हद तक हमारे पास ज़राए हैं, उससे बाहर हम नहीं जा सकते? इसमें जो पहली चीज़ है, वो ज़ात इलाही है, कि अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में कुरान ने पूरी सराहत के साथ वाज़ेह कर दिया है कि वो किसी तरह इंसान के हीते इदराक में नहीं आ सकती। यानी इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने जो हमें हवास दिए हैं,
یہ جو آنکھیں ہیں، یہ جو ہم سننے کی صلاحیت رکھتے ہیں، یہ جو ہم بولتے ہیں یا جو سونگ پاتے ہیں، یہ تمام کی تمام جو صلاحیتیں ہیں یہ اصل میں بہت ہی کم ہیں اپنی حیثیت میں. یعنی مثال کے طور پہ اگر لائٹ ایک سرٹن لیول سے اوپر چلی جائے تو انسان کی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتی. آواز ایک سرٹن لیول سے اوپر چلی جائے تو وہ اس کو سن نہیں سکتا، اس کے کان کے پردے پھٹ جاتے ہیں. اسی طرح ہی باقی بھی چیزوں کا معاملہ ہے کہ ایک خاص سطح سے دور ہو جائے کوئی چیز تو اس کو دیکھ نہیں سکتا. تو یہ اصل میں انسان کی محدودیت ہے. تو اسی لیے انسان کی جو محدودیت ہے وہ کبھی بھی خدا کو اپنے حیطہ ادراک میں نہیں لے کے آ سکتا، نہ اپنے حواس کے ادراک میں اور نہ ہی اپنی سوچ کے ادراک میں، جو بابر بھی پہلے بات کر رہے تھے کہ نہ ہی انسان مکمل طور پہ خدا کو اپنی حیطہ ادراک میں لے کے آ سکتا اور نہ ہی اس کی فزیکل جو کریکٹرسٹکس ہیں ان کو دیکھ سکتا. تو قرآن پاک میں آیت ہے نا کہ سورہ نام میں لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار وہو لطیف الخبیر، کہ اس کو نگاہیں نہیں پا سکتی لیکن وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے، وہ نہایت باریک بین اور بڑا باخبر ہے. تو انسانی عقل صرف صفت کو سمجھ سکتی ہے. یہ سمجھ لینا چاہیے سٹارٹ میں ہی. یہ پوائنٹ اگر سمجھ آ جائے گا تو انسان ادھر ادھر پھر ٹکرے نہیں کھائے گا. ذات تک اس کی رسائی نہیں ہے. یعنی انسانی عقل جو ہے وہ صفت کو کیوں سمجھ سکتی ہے. اس پہ اگر کوئی دوست کوئی پوائنٹ بتائیں کہ انسانی عقل صفت کو کیوں سمجھ سکتی ہے، ذات کو تو وہ نہیں سمجھ سکتی. اس کو میں نے پہلے بیان کر دیا. صفت کو کیوں سمجھ سکتی ہے کسی حد تک. کہ ہم سوال میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ ہم انسان خدا کی صفات کو کسی حد تک کیوں سمجھ سکتا ہے ذات کے مقابلے میں. ایگزیکٹلی تھینک یو بلال بھائی. ایگزیکٹلی یہی پوائنٹ ہے کہ ہم اصل میں خدا کی صفات کو کسی حد تک، یہ میں بار بار کہوں کسی حد تک اس لیے سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات کا کچھ پرتو ہمارے اندر بھی رکھ دیا. تو اللہ تعالیٰ کی صفات ہم بھی کسی حد تک قادر ہیں، کسی حد تک ہم بھی کسی حد تک رحیم رحمت کی صفت رکھتے ہیں، ہمارے اندر بھی کسی حد تک علم ہے، حکمت ہے. یہ تمام کی تمام صفات اپنے پرفیکشن میں اللہ تعالیٰ کے ہاں موجود ہیں. ہمارے ہاں اس کی بالکل تھوڑی سی اس کی یعنی سمندر کے مقابلے میں ایک ذرے کے برابر ہمارے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے. تو ہم کسی حد تک ہمارے پاس ریفرنس پوائنٹ مل جاتا ہے کہ یہ ریفرنس پوائنٹ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں کوئی ریفرنس پوائنٹ نہیں ہے ہمارے پاس. تو انسان کے حواس صرف خدا کی نشانیوں اور اس کی آیتوں ہی کا مشاہدہ کر سکتے ہیں. خدا کی تجلیات. جی ساتھ بھی بالکل بالکل ہاں ہاں بالکل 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 ایکسیلنٹ. یہ بہت آپ نے امپورٹنٹ اور بہت ہی لطیف پوائنٹ ہے آپ نے. یہ انشاءاللہ ہم صفات کے ٹائم پہ اس کو ضرور ڈسکس کریں گے کہ کیوں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم صفات جو ہیں وہ اچھی صفات کو ہی ہم اس کے ساتھ ایسوسیٹ کر سکتے ہیں اور اس کا اور ہماری صفات کے ساتھ کیا تعلق ہے. دیٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس کا مطلب ہے کہ خدا کی تجلیات اور اس کے انوار کا مشاہدہ انسان کی قوت برداشت اور اس کے تحمل سے باہر کی چیز ہے. تو اگر آپ کو سورہ بقرہ کی وہ آیت ہو جس میں انہوں نے یہود نے یہ مطالبہ کیا کہ اور یاد کرو جب کہ تم نے موسیٰ سے کہا، یعنی یہود نے موسیٰ سے کہا، حضرت موسیٰ سے علیہ السلام، کہ اے موسیٰ ہم تمہاری بات نہیں ماننے کے جب تک کہ ہم خود خدا کو کھلم کھلا نہ دیکھ لیں. تو تم کو کڑک نے آدھ بوچا اور تم دیکھتے کہ دیکھتے رہ گئے. پھر ہم نے تم کو تمہاری بے ہوشی کے بعد اٹھایا تاکہ تم
शुक्र गुजार बनो। फिर हजरत मूसा ने भी इस तरह का एक मुतालबा अल्लाह ताला से किया कि जब मूसा हमारे ठहराए हुए वक्त पर पहुंच गया, उसके परवरदिगार ने उससे कलाम किया तो उसने इल्तिजा की कि परवरदिगार मुझे मौका दे कि मैं तुझे देखूं। फरमाया तुम मुझे हरगिज नहीं देख सकोगे, अलबत्ता इस पहाड़ की तरफ देखो, अगर ये अपनी जगह पर कायम रह जाए तो आगे तुम भी मुझे देख सकोगे। फिर जब उसके परवरदिगार ने पहाड़ पर तजल्ली की तो उसको रेजा रेजा कर दिया और मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। फिर जब होश आया तो बोले तू पाक है, मैं तेरे हुजूर तौबा करता हूँ और गवाही देता हूँ कि सबसे पहले मानने वाला मैं। यानी कि हजरत मूसा को जब अपनी गलती का अंदेशा ख्याल आया हालांकि उनकी तरफ गलती से मुराद यह कि इस बात का कि वो देख नहीं सकते थे, और उन्होंने शर सदर के लिए इसका मुतालबा किया, कोई इनकार करने की वजह से नहीं। यहूद ने इनकार करने की नीयत से मुतालबा किया था, और यहूद ने और हज़रत मूसा ने शर सदर के लिए मुतालबा किया, तो उनको एहसास हो गया कि चीज़ मुमकिन नहीं है। और अगर एक पैगंबर नहीं देख सकता तो उसके अलावा तो कोई भी शख्स जितना मर्जी बड़ा वली हो, कोई कुतुब हो, अब्दाल हो, वो अल्लाह ताला की तजलियात का मुशाहिदा नहीं कर सकता। तो ये पहला पॉइंट है जिस पे हमें सही जगह पे खड़े हो जाना चाहिए। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। एग्ज़ैक्टली, एग्ज़ैक्टली। बिल्कुल, बिल्कुल। ऐसे ही है ये ऐसी चीज़ है ना कि जो मेरे ख़्याल से उन्होंने भी, और ये उलमा जो इस तसव्वुफ़ पे उस लिहाज से तनकीद करते हैं, जैसे मौलाना इस्लाही भी और बाकी लोग भी, वो यही कहते हैं कि असल में ये हद से तजावुज़ करना है। यानी ये ऐसी चीज़ है जिसमें इंसान को अल्लाह से तौबा करनी चाहिए, अल्लाह से माफ़ी माँगनी चाहिए। और हज़रत मूसा के यहाँ इसका मुतालबे की वजह इसलिए समझ आती है कि उनके यहाँ अल्लाह ताला ने बराह रास्त उनके साथ मुकालमा किया था। यानी उनके साथ अल्लाह ताला ने बराह रास्त बात की थी, तो एक तरह से उनके अंदर ये शायद मास भाई इस पे ज़रूर ऐड करें कुछ प्लीज़। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ, हुँ, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल सही। हुँ, बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा माज़ भाई इसमें मैं द रीज़न मैंने गलती इस लिहाज से कहा, बिल्कुल हज़रत मूसा ऑफ कोर्स यानी वो शर सदर के लिहाज से ये नेचुरल ख़्वाहिश का इज़हार कोई गलती नहीं है। यानी मैं इसलिए कह रहा था कि इस दुनिया में जो अल्लाह ताला ने हमें हवास दी हैं, इस दुनिया में ये चीज़ मुमकिन नहीं है, और इस चीज़ की ना इंसान को कोशिश करनी चाहिए, जैसे हमारे सूफिया के यहाँ इस चीज़ की कोशिश नज़र आती है कि वो खुदा का मुशाहिदा कर लें, और वो ये बयान भी करते हैं कि हम उनका मुशाहिदा करते रहें। और ना ही इसके ऊपर ईमान अल्लाह ताला ने कहा कि देख के, अगर देख लिया फिर तो इम्तिहान ख़त्म हो गया इस दुनिया में। इम्तिहान है ही असल में पर्दे के पीछे रह के ईमान लाने का है, अक्ल की बुनियाद पे, फितरत की बुनियाद पे, अंबिया की शहादत की बुनियाद पे अल्लाह पर ईमान लेके आना। और बाकी पैगंबरों के मामले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमारे यहाँ आमतौर पे इस तरह की बातें मेराज के कॉन्टेक्स्ट में बयान की जाती हैं। उसके बारे में हज़रत आयशा की एक बहुत वाज़ेह हदीस रिवायत है, जिसमें उन्होंने कहा कि जो ये कहता है वो झूठ बोलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के दिन अल्लाह ताला को देखा। हम आगे चलते हैं। जी, जी, माज़ भाई। जी, जी, माज़।
جی بالکل بالکل ہوں، ہاں ہاں بالکل ہوں ہوں، بالکل بالکل معاذ بھائی تھینک یو بالکل ہمارے پاس 3-4 منٹ اور ہیں اور ذات الہی سے متعلق ایک تو ہم نے پہلے چیز دیکھ لی کہ ہم اس کو ڈائریکٹلی دیکھ بھی نہیں سکتے اور دوسری یہ چیز ہے کہ اس کے معاملے میں تشبیہ و تمثیل بھی نہیں چل سکتی یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ کہیں کہ خدا اس طرح دکھتا ہوگا یا خدا اس طرح کا دکھتا ہوگا یہ چیز ممکن نہیں ہے اگین اس کی وجہ یہ ہے بلال بھائی نے جیسے کہا تھا کہ صفات ہمارے اندر پائی جاتی ہیں کسی حد تک اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس ریفرنس پوائنٹ ہے جس سے ہم تشبیہ دے سکتے ہیں لیکن خدا کی ذات سے متعلق ہمارے پاس کوئی ریفرنس پوائنٹ بھی نہیں ہے کہ خدا اس طرح کا دکھتا ہوگا یا اس طرح کا دکھتا ہوگا ہمارے پاس کوئی ریفرنس پوائنٹ نہیں ہے تو اس کی وجہ یہ کہ انسان اس طریقے سے صرف انہی چیزوں کا کوئی تصور قائم کر سکتا ہے جن کے مماثل کوئی چیز کسی نہ کسی درجے میں اس کے اندر یا باہر موجود ہوتی ہے تو اگر میں صرف مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں کہ خدا کی ذات سے ملتی جلتی کوئی چیز ہمارے اندر یا ہمارے باہر موجود ہوتی تو پھر ہم کہہ سکتے تھے کہ خدا اس طرح کا دکھتا ہوگا لیکن یہ بھی چونکہ موجود نہیں ہے تو ہم یہ کچھ بھی نہیں اس کے بارے میں یہ بھی نہیں کر سکتے تو انسان کے پاس اس طرح کی کوئی چیز بھی نہیں ہے لہٰذا اس کا دروازہ بھی ہمیشہ کے لیے بند ہے چنانچہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورہ نحل میں فرمایا کہ سو اپنے اوپر قیاس کر کے تم اللہ کے لیے مثالیں نہ بیان کرو حقیقت یہ ہے کہ اپنی ذات و صفات کو اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے اور ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کسی کے پاس شیطان آتا ہے اور یہ سوال شروع کرتا ہے کہ فلاں چیز کس نے پیدا کی فلاں چیز کس نے بنائی یہاں تک کہ یہ سوال کرنے لگتا ہے کہ تیرے رب کو کس نے بنایا پیدا کیا دیکھیں نا ابھی ذات کا معاملہ ہے کہ وہ ذات آئی کہاں سے ہے جب بات یہاں تک پہنچے تو اس کو چاہیے کہ شیطان کے فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگے اور آگے سوچنا بند کر دے یعنی یہاں تک بات جب پہنچے اس سے پہلے والے سوالات تو ہو سکتے ہیں انسان کے ذہن میں ہے کہ مجھے کس نے پیدا کیا دنیا کو کس نے پیدا کیا لیکن یہ بات کہ میرے رب کو کس نے پیدا کیا یہ بھی اس کی ذات سے متعلق بات ہے یہاں پہ آ کے انسان کو شیطان کے فتنوں سے پناہ مانگنی چاہیے اس وجہ سے جو لوگ خدا کی ذات اور اس کی تجلیات کے مشاہدے کے در پہ ہوتے ہیں اور اس غرض کے لیے مجاہدے اور مراقبے کرتے ہیں وہ ایک صحیح اللہ حاصل میں اپنا وقت برباد کرتے ہیں اور بنی اسرائیل جیسی جسارت کے مرتکب ہوتے ہیں یعنی کہ وہ بنی اسرائیل نے جس طرح کی جسارت باز بھی تھینک یو پلیز ہاں نہیں نہیں ہوں، بالکل ہوں، ہوں، ہاں بالکل ہوں، ہاں ایکسلنٹ پوائنٹ معاذ بھی بہت امپورٹنٹ یعنی اس کا مطلب سادے الفاظ میں یہ کہ ہمارے سامنے اگر میز پڑا ہوا ہے تو میز اپنی ساخت سے بتا رہا ہے کہ وہ بنا ہوا ہے اس پہ کسی کارپینٹر کا ہاتھ لگا ہے اس کے اس کی جو نیچے اس کی جو ٹانگیں ہیں وہ کسی نے لگائی ہیں اس کے اوپر کسی نے اس کو پراپر کیا ہے اس کو بنایا ہے تراشا خراشا ہے وہ اپنی میز اپنی ساخت سے خود بتا رہا ہے کہ وہ بنا ہوا ہے بالکل اسی طرح ہم انسان
خود بتا رہے ہیں اپنی ذات اپنے اندر، دنیا یہ خود بتا رہی ہے کہ یہ ڈیزائنڈ ہے اور اس کا کوئی ڈیزائنر ہے. یہاں پہ لاز ہیں تو کوئی لا میکر ہے. تو کوئی چیز جب اپنی ساکھ سے بتا دے گی کہ نہیں یہ کوئی اس کا کوئی ڈیزائنر نہیں ہے، یہ اپنی توجیہ خود پیش کر رہی ہے، تو کوئی ضرورت نہیں رہے گی. جی ریحان بھائی. ہاں جی جی ریحان بھائی آپ کی آواز کٹ گئی دفعہ. ریحان بھائی آپ کی آواز کٹ گئی ہے میرے. آپ کی آواز کٹ گئی تھی ریحان بھائی درمیان میں. آپ جب ہاں ہاں بالکل. ہاں ہاں بالکل نہیں، کیونکہ اللہ کو ہم دیکھ نہیں سکتے نا. تو اگر ہم اس کو دیکھ سکتے ہوتے تو دیکھ کے ہمیں ہمارے ذہن میں کوئی نہ کوئی جواب اس کا آتا کہ یا نعوذ باللہ، یعنی میں صرف مثال کے طور پر کہ کیا اللہ تعالیٰ بھی بنا ہوا ہے، یا یا وہ اپنی توجیہ خود پیش کر سکتا ہے، یعنی اس کے اوپر کوئی ہاتھ نہیں ہے، کوئی بنا ہوا نہیں. ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی. بالکل بالکل. اور ہوں، بالکل بالکل. اور قرآن کا استدلال بھی ہے کہ ہر کریشن کا ایک کریٹر ہے. ہر چیز کا کریٹر ہونا ضروری نہیں ہے، ہر کریشن کا ایک کریٹر ہے. تو یہ دنیا پوری کی پوری اور ہم سب کریشن ہے، اور ہمارا کریٹر یہ عقل بھی یہ کہتی ہے. انشاءاللہ اس پہ ہم جب ہم قرآن جو دلائل پہ ہم بات کریں گے تو انشاءاللہ ہم اس موضوع پہ تفصیل سے بات کریں گے انشاءاللہ کہ دلائل اللہ تعالیٰ کو ماننے کے اور اس کے اندر باقی چیزیں کا. جی بابر بھائی. ہوں، جی جی بالکل بالکل. بالکل بالکل. ہوں. کس پہ رہے. بالکل ایگزیکٹلی. نہیں ضرور ضرور انشاءاللہ یہ جب ہم خدا کی ذات سے متعلق انشاءاللہ ضرور کریں گے. اور یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، کیونکہ عام طور پہ یہ غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نور ہے، اور وہاں پہ جو بات ہو رہی ہے وہ اصل میں کچھ اور بات ہو رہی ہے. تو وہ انشاءاللہ ہم ضرور اس کو دیکھیں گے. اس میں میرا خیال ہے آخری ذات کے والے سے ہاں ٹھیک ہے، میرا خیال ہے یہاں پہ ہم ختم کر سکتے ہیں. ایک بیسک جو جو دو چیزیں تھیں وہ ہم نے ڈسکس کی ہیں آج. انشاءاللہ اس سے آگے ہم معرفت الہی کا جو طریقہ ہے، جو ہمارے پاس اس کے جو ٹولز کیا ہے ہمارے پاس، یعنی ایک تو ہے نا کہ اس کا ہمارے پاس ذرائع کیا ہیں، ایک تو یہ الگ چیز ہے، اس کے ٹولز کیا ہے ہمارے پاس، ہم ان کو ڈسکس کریں گے انشاءاللہ کمنگ ویک میں. مجھے لگ رہا ہے کہ کیونکہ مجھے اصل میں اتوار کے دن ٹریول کرنا ہے، سیٹرڈے والے دن میں چاہ رہا ہوں کہ اس میں ڈیلے نہ کریں، ہم رمضان میں ان چیزوں کو کور کریں. تو میں گروپ پہ ایک دفعہ شیئر کر دوں گا کہ ہم سیٹرڈے کو اگر کر سکیں تو سیٹرڈے کو ہم وہ سیشن کر لیں. لیکن میں گروپ پہ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. تو آج ہم یہیں پہ سیشن ختم کرتے ہیں. کوئی چیز اگر ڈسکشن میں رہ گئی ہے تو آپ لوگ ضرور اس کو زیر بحث سے کہیں. اب ہم ڈسکس کر سکتے ہیں اوپن ڈسکشن، اور پھر ہم انشاءاللہ آگے ہم معرفت الہی کا طریقہ، پھر میرا ارادہ یہ ہے کہ ہم معرفت الہی کے طریقے کے بعد اس کے بعد ہم اس میں مزید چیزیں جو خدا کے وجود کے جو دلائل ہیں، پھر جو اس کی صفات کے معاملے میں ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے، اور پھر آخر میں اس کے جو سنن ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے، ان سب چیزوں کو زیر بحث لے کے آئیں گے انشاءاللہ.
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। थैंक यू भाभी। बिल्कुल, बिल्कुल। हुँ। वो नहीं हम पहुँच सकते और अब उसमें हमें किसी चीज़ में उसको मोहित करना भी नहीं चाहिए। यानी मिसाल के तौर पे कोई कह दे कि भई वो अपने अर्श पे बैठा हुआ है, तो वो अर्श पे बैठा हुआ ना जो है वो उसको मोहित करने के बराबर है। इसका मतलब है अर्श फिर ये सारी बहसें वो जिनमें जाना ही नहीं चाहिए इनफैक्ट। लेकिन कहने का मकसद है उसको हम किसी टाइम, स्पेस, फॉर्म में हम उसको कर ही नहीं सकते। तो जी, हाँ, हाँ, यानी असल में वहाँ पे उसके हाँ, यानी वहाँ पे उसके इक़्तिदार का बयान है कि अल्लाह ताला का अर्श आसमानों पे है। यानी उसका अर्श का मतलब है कि वो असल में जिसे हम कहते हैं ना कि हमारे बादशाह की कुर्सी है, तो उसकी कुर्सी उसके इक़्तिदार की अलामत होती है। तो उसका अर्श है जो कि असल में जिसने जो इक़्तिदार है उसका असल में। हम ये नहीं कह सकते कि उसका कोई अर्श है जिस जो कुर्सी की शक्ल है और उसको किसी ने पकड़ा हुआ है और उसके अंदर अल्लाह ताला बैठे हुए हैं। ये सब चीज़ें उसको मुहीत करने के बराबर है। जी, जी, माज़ भाई, जी, जी। हुँ, बिल्कुल। हाँ, हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल बाज़ भाई, थैंक यू फॉर क्लियरिंग दिस क्योंकि वाक़ई में दिस इज़ इम्पोर्टेंट कि अल्लाह ताला कुरान पाक में कहीं बताते हैं कि उसका अल्लाह का हाथ और अल्लाह का अर्श और इस तरह की तमाम चीज़ें जो हैं ये मुतशाबिहात बल्कि मुतशाबिहात भी इनको नहीं कहना चाहिए कि उनके लिए तो कोई ना कोई तमसील होती है। हमारे उससे बाहर बाबर भाई सॉरी बिलाल भाई कुछ कहना चाह रहे थे फिर बाबर भाई भी। बिल्कुल। हुँ, हाँ, दिस इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। थैंक यू बिलाल भाई प्लीज़ कीप जॉइनिंग हम लोग आपस में एक-दूसरे से सीखते हैं। दिस इज़ अगेन और अगर आप जॉइन करेंगे तो डेफिनिटली विल लर्न फ्रॉम ईच अदर। इंशाल्लाह। बिल्कुल। आमीन।